मजहर साहब, थोड़ा सा जो 2 हफ्ते गुजरे जहां पर आकर क्लोज हुआ, यहां से आगाज करके फिर हम आगे बढ़ेंगे कि आने वाले दिनों में क्या है सामने खड़ा। आपसे ये आगाज करती हूं कि क्या गलत हुआ, कौन सा फैसला, कौन सा लम्हा, क्योंकि पीटीआई और इमरान खान साहब के लिए सब कुछ पॉजिटिव, बेहतर और अच्छा ही दिख रहा था। आपके ख्याल में कहाँ सूरत हाल, हालात किस लम्हे हाथ से निकले कि कल रात 12 बजे जहां हम खड़े थे मामला वहां तक पहुंचा? जी शुक्रिया आयशा। देखिए, खैर हमारी सियासत में इस तरह की सूरत हाल माजी में भी रही है, लेकिन मेरा ख्याल है जो 9 और 10 अप्रैल की रात को हुआ वो बिल्कुल एक गैर मामूली सूरत हाल थी। इसका पस मंज़र क्या है, इसमें 2018 के इलेक्शंस से उठा लें आप, उसके बाद इमरान खान साहब की हुकूमत बनी, उस पर ज़ाहिर है एक नुक्ता नज़र ये है कि उनकी हुकूमत बनवाई गई और एक नुक्ता नज़र ये है कि उनकी हुकूमत बनी। इसमें ज़ाहिर है जो उनके इत्तेहादी थे, अगर हम पूरे 3.5 साल का जायज़ा लें तो उनके इत्तेहादी उनके साथ खुश नहीं थे और ये वक्तन फ़वक्तन हमें इसका पता चलता रहता था। अब ज़ाहिर है जब एक कमज़ोर हुकूमत होती है जो इत्तेहादियों की बेसाखियों पे खड़ी होती है तो वो किसी वक्त भी इत्तेहादी, 2 सूरतें होती हैं उसकी, और 2 सूरतें होती हैं कि उस वक्त 2018 में जब इमरान खान की जमात एक सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पे उभरी थी तो वो अपने आप को अपोजिशन में रखते, ताहाल के वो, क्योंकि उसमें आमतौर पे आप फिर माफ़ कीजिएगा, ब्लैकमेलिंग का शिकार होते हैं। दुरुस्त। और ये नज़र आया, फिर आगे चल के हमें नज़र भी आया, अब आप उसे ब्लैकमेलिंग कहें, उसे बार्गेनिंग कहें, जो भी है, लेकिन इमरान खान साहब ने उसको सही तरीके से टैकल नहीं किया। आप PMLQ का ले लें, केस ले लें, आप MQM का केस ले लें, आप बलूचिस्तान अवामी पार्टी का ले लें, आप छोटे छोटे ग्रुप्स का ले लें, तो जब आप इस तरह की कमज़ोर हुकूमत बनते हैं तो इस तरह के क्राइसिस खड़े होते रहते हैं। दूसरा जो इमरान खान साहब से गलती हुई वो ये कि उन्होंने कोई बड़ी रिफॉर्म्स नहीं की, कोई इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स नहीं की। एहतसाब हुआ, लेकिन एहतसाब जिस अंदाज में हुआ उसमें सियासी इंतकाम की बू नज़र आने लगी, क्योंकि आप एहतसाब नैब कर रही थी लेकिन उसकी जो सब पेशबंदी थी वो शहजाद अकबर साहब करते थे। तो गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट और गवर्नमेंट की नेक्सेस विद नैब जो है उससे एहतसाब के अमल को नुकसान हुआ। ये सारी चीज़ें मल्टीप्लाई होती गईं और फिर हमने देखा कि जिस तरीके से अपोजिशन थी, अपोजिशन ने कई कोशिशें की लेकिन वो नाकाम रहे, वो सेनेट में मेजॉरिटी के बावजूद भी नाकाम रहे, वो तमाम तर चीज़ों के बावजूद नाकाम रहे और बात अक्टूबर तक आ गई। अक्टूबर में जो समरी पे तनाज़ा खड़ा हुआ, उस तनाज़े के बाद की सूरत हाल अगर हम देखें तो उसमें चीज़ें संभलने के बजाय बिगड़ती चली गई। हालांकि ये बात हुई कि समरी का मसला भी हल हो गया लेकिन मामलात बिगड़ते चले गए और फिर हम आ गए जो है 8 मार्च पे। अब 8 मार्च पे जब आए तो वो चीज़ आगे बढ़ी तो एक मुरासले का मसला खड़ा हुआ जिस पे इमरान खान साहब का मजबूत मौक़िफ़ ये है कि जी इसमें एक बैनुल अक़वामी साजिश है। अब साजिश को हम समझना चाहिए हमें कि साजिश हमेशा वो होती है जो कुछ लोग मिल के करते हैं, लेकिन जिसके खिलाफ साजिश कर रहे होते हैं उसे बताते नहीं कि उसके खिलाफ साजिश हो रही है। इसको अभी डिटरमिन करना बाकी है इस चीज़ को कि इसमें किस हद तक जान है नहीं है, क्योंकि महज एक मुरासला काफ़ी नहीं होगा, इसकी पूरी तहकीकात होनी अब भी ज़रूरी है। और मैं समझता हूँ कि जो भी हुकूमत बने वो इसकी तहकीकात ज़रूर करे, चाहे नेशनल डिफेंस कमेटी का जब भी इजलास हो। लेकिन इमरान खान साहब से कहाँ गलती हुई इस 1 महीने में बुनियादी तौर पर? इस 1 महीने में उनसे बुनियादी गलती ये हुई कि उन्होंने उस लेटर को जो कौमी असम्बली में उन्हें 28 मार्च को पेश कर देना चाहिए था, क्योंकि 27 मार्च को उन्होंने लहरा दिया था पब्लिक में, लेकिन 28 मार्च को जब अदम एतमाद की तहरीक पेश होती है, अपोजिशन लीडर पेश करते हैं, तो उधर कोई भी हुकूमत का वजीर खड़े होके इस लेटर के हवाले से एक तकरीर भी नहीं करता और बात स्पीकर जो है उसको इन ऑर्डर करार देता है और 3 अप्रैल को वोटिंग के लिए मुकर्रर होता है। अब जिस वक्त आप वोटिंग के लिए मुकर्रर कर दें तो उस वक्त ये इस बुनियाद पर उसको जो है रद्द करना कि जी आर्टिकल 5 आ गया तो आर्टिकल 5 28 मार्च को क्यों नहीं आया, वहां से कंट्रोवर्सी खराब होती है, वहां से तनाज़ा बढ़ जाता है। एक रूलिंग के नतीजे में वो रूलिंग सुप्रीम कोर्ट ओवरटर्न कर देती है और फिर सुप्रीम कोर्ट कहती है कि जाएं 3 अप्रैल की पोजीशन पर जाएं
اور ووٹنگ کرائیں. اس دن اس کا پورے دن کا اگر آپ جائزہ لیں تو غیر ضروری طور پہ عمران خان صاحب نے اس کو ڈیلے کیا اور الٹیمیٹلی نتیجہ ہمارے سامنے آ گیا. مظہر صاحب نے اس کی پوری تاریخ بھی سامنے رکھ دی. زیغم خان صاحب، یہ جو کل ہوسٹیج اور امبیرس سچویشن اسلام آباد بنا پوری دنیا کے سامنے، مظہر صاحب نے ایک بیک گراؤنڈ رکھا. آپ سے سوال یہ ہے کہ وہ اتحادی ہوں، حکومتی جماعت میں گروپس ہوں، مخالفین ہوں، یا پھر بہت سے اہم فیصلے، فیصلہ ساز بقلم خود ذمہ دار ٹھہرا پھر اس بات کا، یا وہ مشورہ ساز یا ساتھ موجود مصاحبین جو مشورے دیتے رہے؟ کہاں ذمہ داری فکس کی جائے کہ ہینڈلنگ آف ایشوز بر وقت مناسب انداز میں نہ ہو سکی، جو کہیں نہ کہیں سب سے بڑی وجہ بنتی ہے تمام چیزوں کے پیچھے؟ دیکھیے عائشہ، اگر آج 600 سال گزرنے کے بعد بھی ہم اکبر اعظم کی تعریف کرتے ہیں اور تعریف کے پہلے پوائنٹس میں ہم کہتے ہیں کہ اس نے جو 9 ایڈوائزر لگائے تھے وہ اس وقت کے بہترین دماغ تھے، اپنے شعبوں کے ایسے زبردست دماغ تھے کہ انہوں نے جو اپنے سیکٹرز میں ریفارم لی وہ سینکڑوں سال تک جو ہے کارآمد رہیں اور مغلیہ سلطنت کے بھی کام آئیں اور بعد میں بھی اس کے کام آئیں. تو کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ کریڈٹ ہم ابو الفضل کو دیں گے، فیضی کو دیں گے، بیربل کو دیں گے، ملا دو پیازا کو دیں گے، یا اکبر اعظم کو خود دیں گے؟ ڈیفینیٹلی کریڈٹ تو اکبر اعظم کا ہے جس نے ایسے مائنڈز جو ہے اپنے گرد جمع کیے. لیڈرشپ کا اہم ترین وصف جو ہے وہ ٹیم بلڈنگ ہے. وہ لیڈر ہی کیا ہوا جس کو ٹیم بلڈنگ نہیں آتی؟ اچھی ٹیم بنانا، بری ٹیم بنانا، یہ لیڈر کا حق بھی ہوتا ہے. آئین حق دیتا ہے وزیر اعظم کو کہ اپنی مرضی کی کیبنٹ بنائے اور باہر سے بھی لوگوں کو لے کر آئے، اپنے ایڈوائزرز بنائے. جب وہ لاتا ہے تو ان کی پرفارمنس کی بھی اس کی ذمہ داری ہے، ان کی لیک آف پرفارمنس بھی اس کی ذمہ داری ہے. تو 100% ذمہ داری جو ہے وہ عمران خان پر عائد ہوتی ہے کہ وہ کس طرح کے لوگ لائے. اور صرف جو ان کی ناکامی ہے وہ صرف لیڈرز کی سلیکشن کی تو نہیں ہے. جس طرح مظہر صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ وہ ریفارم نہیں کر پائے، مطلب یہ ہے کہ ریفارم کرنا تو چھوٹی بات ہے، میں تو سمجھتا ہوں وہ سسٹم کو چلا ہی نہیں پائے. اس کے دور میں آپ کو جو بہت سینئر بیوروکریٹس کیا بتاتے تھے، وہ بتاتے تھے کہ ایک ایڈمنسٹریٹو انارکی ہے، ایک ایڈمنسٹریشن میں ایسی انارکی پھیل گئی ہے کہ کوئی کام نہیں ہو رہا. جن لوگوں کا ٹینیور 3-4 سال ہونا چاہیے تھا ان کا 3-3 ماہ کا ٹینیور تھا. پاکستان معاشی بحران سے گزر رہا تھا اور وزیر خزانہ پہ وزیر خزانہ بدل رہا تھا، سیکٹری خزانہ پہ سیکٹری خزانہ بدل رہا تھا. آپ نے دیکھا کہ ایون ڈسٹرکٹ لیول پر 8 اے سی بدل رہے تھے، 8 ڈپٹی کمشنر بدل رہے تھے، 7 آئی جی بدل رہے تھے. تو ایگزیکٹو کے ہیڈ کے طور پر ان کی ناکامی ایز پرائم منسٹر ایز ہیڈ آف ایگزیکٹو، وعدہ ریفارم کا تھا لیکن ایشو یہ وہ چلا بھی نہیں پائے. لیکن آپ دوسرے 2 پلر آف اسٹیٹ میں ان کی پرفارمنس دیکھ لیجئے. جو اس وقت کی ہماری جو حالیہ تاریخ ہے اس میں بدترین جو پارلیمنٹ وہ ہے جو اس وقت کی ہے کہ کتنا کم، صرف 23 مرتبہ جو ہے وزیر اعظم صاحب تشریف لے گئے. وعدہ جن کا یہ تھا کہ وہ ہر ہفتے سوالات کا جواب جو ہے وہ برطانوی پارلیمنٹ کی طرح پہ دیا کریں گے. براہ راست وہ ایگزیکٹو کا ہیڈ ہوتے ہوئے براہ راست وہ سپیکر پہ حکم چلاتے تھے اور ایگزیکٹو نے مقننہ پہ قبضہ کر لیا. جوڈیشری کے معاملے، قاضی فائز پہ جس طرح پریشر ڈالا، تو یہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں. یہ ملا کر جو ہیں ان کی یہ سب چیزیں انڈوئنگ بنی. تو زیغم خان صاحب کے مطابق فیصلہ ساز ان تمام فیصلوں کا ذمہ دار ہے، مشورہ دینے والے نہیں. اطہر کاظمی صاحب آپ کی جانب آؤں گی، بات پھر وہیں سے شروع کروں گی. حکومتی جماعت میں گروپس، اتحادی جو ہیں وہ ناراض، مخالفین کے خلاف سیاسی انتقام، ادارہ جاتی ریفارمز کا نہ ہونا، اکتوبر کے بعد یہ مراسلے والا معاملہ. اب پی ٹی آئی آپ کو لگتا ہے ایکسیپٹ کرتے ہوئے چیزوں کو، انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ، اپنی انٹروسپیکشن کرتے ہوئے آگے بڑھے گی سیاست کے اندر، یا پھر وہی جارحانہ انداز رہے گا کہ صرف ہم کوئی اور نہیں؟ تعلق ہے کہ عمران خان ریفارمز نہیں کر سکے. عمران خان صاحب نے ایڈمنسٹریشن جو تھی ان کی وہ کمزور تھی. ایک خط لے کے وہ پورے ملک میں پھرتا رہا ملک کا وزیر اعظم. نہ جوڈیشری نے اس کے اوپر تحقیقات کے لیے مانا، نہ کسی اور ادارے نے کہا کہ ہم اس کے اوپر تحقیقات کروائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو شہباز شریف صاحب کا ایف آئی اے کے اندر کیس چل رہا ہے، جو بھی ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونی ہے، وہ کس نے ڈیلے کرایا ہوا تھا؟ کل رات کو پی ایم کے فوکل پرسن کے گھر پہ چھاپا کس نے مروایا؟ اس وقت تو حکومت ہی نہیں ہے. تو یہ کہنا کہ سب کچھ عمران خان کے ہاتھ میں تھا اور عمران خان نے کچھ نہیں کیا، سب کچھ نظر آ رہا ہے سامنے کہ کون کیا کر رہا تھا. پہلے آپ کہتے تھے
کہ سلیکٹڈ حکومت تھی. اس دفعہ تو امپورٹڈ تابعدار سلیکٹڈ حکومت آئی ہے, اور جس طریقے سے آئی ہے آج تک کسی معزز عدالت نے رات کو 12 بجے کسی عام آدمی کو انصاف دینے کے لیے دروازے کھولے اپنے؟ کیا ہو رہا تھا کل اسلام آباد کے اندر؟ دیکھا نہیں کہ آپ نے سارے پلیئرز عمران خان کی حکومت کو فارغ کرنے کے لیے اپنا اپنا کردار پلے کر رہے تھے.